جڑے علاقیاں لبیک دا کام نہیں ہو رہا وہ کام کرو، ورنہ میری تقریراں دا کوئی فائدہ نہیں اس بندے نو. ہاں جی، کوئی فائدہ نہیں اس بندے نو جڑی میری تقریر سنن تو بعد بھی دین دا کام نہیں کردا. ہاں وہ خسر دنیا والا آخر، انہوں اتنے بھی کچھ نہیں لبنا تے اگے بھی کچھ نہیں لبنا. اسی جی دن رات دین دا کام کر رہے ہیں تے تسی بھی کرو. اسی یہ نہیں کہندے دیہڑی راتی کرو، اسی کہندے کچھ وقت ایک گھنٹہ ہی تاریخ لبیک یا رسول اللہ دا کام کرو، گھر دستک دے ہونا کہ جناب حضور کے دین تخت پر لانا ہے، آپ کیا تیاری کر رہے ہیں؟ آپ کون ہیں؟ انہوں نے کہا میں محمد عربی کے دین کا ایک خادم ہوں، میں اس کا پیغام پہنچانے آیا. وہ کہا میں نہیں سنتا. انہوں نے کہا اچھا نہیں سنتے، اللہ دوسرے بندے نو دعوت دے. ہر بندے نو دعوت دے حضور کا دین تخت پر آنا ہے، بس یہ دعوت دینی ہے آپ.